अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम बात करेंगे नाले सकनाग की। ये नाला गंदगी का ढेर बन चुका है। सवाल यह है कि जिम्मेदारी किसकी, महकमे की, अवाम की या निज़ाम की। इसी मौजू पर बहस करने के लिए हमने ख़ास मेहमान मदऊ किए हैं। हमारे साथ जुड़े हैं सिविल सोसाइटी नारबल के प्रेसिडेंट सईद परवेज हिलाल बुखारी साहब। हमारे साथ जुड़े हैं एक समाजी कारकुन बशीर अहमद शेख साहब, और कौसा से हमारे साथ जुड़े हैं मंजूर अहमद डार साहब। इनका फाल किरदार रहता है सखना की सफाई के लिए। सबसे पहले मैं मंजूर साहब, तुम वोतु वारिया टाइम अत कोशिश मज कि तुम करू नाले सखनाग गंदगी निश आजाद। तुम करो तुम करान वनकस कोशिश तो अत कुन करो तुम कोशिश। आज आ वुचन बीरू इलाक त वोत तुहद, तिमो रश खो तिमो तुहद कोशिश वुचित। तिमो कर आज सफाई। तुहद कोशिश अकिस हदस तान कामयाब वनकस चलान। वनुक तान वनु तुम कोतान करो ये सैनिटाइज नाले सखनाग, कोतान करो तुम साफ। आपका सवाल है कि हम कहां तक पहुंचे, तो बिल्कुल हम इस वक्त जो हमारा बिल्कुल नॉर्मल फिल्ट्रेशन प्लांट से स्टार्ट होके हम पेटकानिया तक जा पहुंचे थे। अब ये सीधी जो लहर चली वो आरिजाल तक चल गई, सुनपा तक चल गई। अब तो यही हमारा मिशन था। मेरी फिर से लोगों से मोतबाना गुजारिश है, माज खुदारा, इससे पहले कि हम कोई कानूनी कार्रवाई करें, उससे पहले आप सुधर जाओ और ये गंदगी मत डालो इसमें। चूंकि हमारे साथ बशीर साहब जुड़े हैं, बशीर साहब दीन जाना, इस्लामी अमूरातन पे काफी नजर। बशीर साहब, दीनस मज कूता साफ सफाई हुंद मतलब नसीहत करना आम, तो कचा पाबंदी साफ सफाई हज। सोसाइटी सी मुसलमान सोसाइटी, ईमान वाले सोसाइटी, अकान कुरान माना, दीन माना, बेकान क्या अगेंस्ट दीन करान, क्या कुफर करान। राय पेश कर रहे थे, मुझे इसके साथ इत्तेफाक है, क्योंकि बेहतर यही रहे कि हर एक गांव में कमेटी होती है। अगर ये सारी कमेटियां एक होकर किसी मतलब काज के लिए काम करें, हर एक काम आसान हो जाएगा। ये बेहतरीन सजेशन है कि अगर नारबल के बगैर बाकी गाँवों ने कमेटियां बनाई हैं, वो इसके साथ जुड़े हैं, वो आपके साथ जुड़े हैं, इस नाले सखना की सफाई करना चाहते हैं या आज तक की है। अगर ये नारबल इतना बड़ा वसी इलाका है, हम इसको गाँव नहीं कहेंगे, यहाँ भी कमेटियां हैं, खासकर एक सिविल सोसाइटी कमेटी चल रही है जिसके चेयरमैन सईद परवेज बुखारी साहब हैं। मैं इनका भी बहुत मशकूर हूं कि जो हर एक काम में दिन दुगनी रात चुगनी मतलब मेहनत करते हैं। मैं उसका गवाह हूं, उसकी गवाही देता हूं कि मैं खुद अपनी आंखों से देखता हूं कि ये कितनी इस इलाके के लिए, खुशनुदी के लिए, सफाई के लिए मेहनत कर रहे हैं। खैर, अल्लाह ताला इसका मुआवजा देने वाला है। आपने जो फरमाया कि दी अतहुर शत्रुल ईमान, ये तो सफाई जो है नस्फ ईमान है। हम यहाँ खाली एक दीन की बात नहीं करेंगे, हम इंसानियत की बात करेंगे कि कोई भी इंसान जो भी हो, अगर हमारे पड़ोस में गैर मुस्लिम भी होगा, हमें अपने दीन से ये इरशादात हैं कि उसको देखो, उसकी देखभाल करो कि कोई मुसीबत में तो नहीं है। सबसे बड़ी मुसीबत यही है नारबल के लिए, इस इलाके के लिए, कि जो लोग इसमें डायपर या अपने इन लेटरिन के वो नल के वगैरह ये छोड़ कर गंदा पानी इसी दरियाई सखनाग में डालते हैं, वो तो अपने ईमान से हाथ धो बैठे रहते हैं। क्योंकि ईमान का मतलब है हमारे लिए रहबरी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। अगर हम उसको अपनी ज़िंदगी में अपनाएं, हम जिंदगी के हर मोड़ पर इंशाअल्लाह रहमान कामयाब और कामरान हो जाएंगे। लिहाजा मेरी यही गुजारिश है नारबल वालों से, वो भी अपनी मस्जिद कमेटियाँ जो तश्कील दी हुई हैं वो इकट्ठा होकर
एक मतलब मीटिंग करें नारबल इस नहर से, खाली सकनाग से नहीं, नारबल का कली मोहल्ला से एक मतलब सर्वे के तौर हम सारी कमेटी वाले, हमारे साथ जितने भी ये नौजवान, अगर वो भी जुड़ेंगे वो भी अच्छा है कि इनकलाब हमेशा नौजवानों ने ही लाया है। तो हम बाज़ाब्ता तौर एक सर्वे करेंगे, जिस घर का हम उसके साथ लड़ाने का, हम उसको समझाएंगे यार आपने इस गंद, अपने घर की गंद या जो ये अपने बाथरूमों का गंदा पानी इस नहर में डाल के रखा है, ये अच्छा नहीं है। हम इस पानी को पीते हैं, अभी पीते हैं, खासकर ये सब गाँव वाले जानते हैं जो हमारे आसपास गाँव रहते हैं। नारबल गाँवों को पीने के पानी के लिए बहुत तकदाव कोशिशें जल्द से करने पड़े। मुश्किल से हमारे बुजुर्गों ने कोशिश करके जद्दोजहद करके ये वीर प्लान यहाँ लाया है। पिछले महीने तहसीलदार साहब के दफ्तर में मीटिंग हुई, वहाँ हमने इसके इंजीनियर, मैकेनिकल इंजीनियर भी वहाँ मौजूद थे। हमने उससे सवाल किया, गुजारिश की, हमें ये पानी की किल्लत क्यों हो रही है। उसने नेक नीति से जवाब दिया। मैं ये चाहता हूँ कि हर एक नारबल का बाशिंदा सुने। उन्होंने नेक नीति से जवाब दिया कि जो ये वीर प्लान है इसकी कैपेसिटी सिर्फ 1,20,000 ये लीटर ये मतलब 24 घंटे में दे सकता है फिल्टर करके। उसने बोला मैं नारबल को 8 लाख ये लीटर मुहैया करता हूँ 24 घंटों में। आप इस गलत फहमी में मत रहिए कि हम शायद एक फिल्टर करके ये पानी पीते हैं। जो पानी सीधा हाँ ये उठाते हैं इस नाले सकनाग से और ये हमें मुहैया करते हैं। हमने भी सोचा जब हम 8 लाख मतलब ये लीटर मुहैया करके हमें तसल्ली नहीं मिलती है, ये तो उसने मतलब सच्चाई बताई, उसके लिए भी हमें तकदाव करनी है। और इस आपकी चैनल की मदद से, नारबल वाइस ये जो ये चैनल चल रही है, इसकी मदद से मैं हुकाम, आला हुकाम इनको भी मैं आगाही देना चाहता हूँ कि जो ये नारबल वीर प्लान है, पॉपुलेशन और कंजम्पशन देखकर जो मतलब जितना पानी लोग 8 लाख ये लीटर पानी इस्तेमाल कर रहे हैं, जबकि इसकी कैपेसिटी खाली 120 से 1000 लीटर है। इसके लिए उन्होंने भी सजेशन दी। हम इन आला हुकाम से इल्तिमास करते हैं, मोहब्बाना गुजारिश करते हैं कि हम भी इंसान हैं, आपको अल्लाह ताला ने इज्जत दी है, आपको हमारी जिम्मेदारी है कि जो इसके कंसर्न होंगे कि वो इसकी अपग्रेडेशन करें। इसको तकरीबन 4 ओवरहेड टैंकियाँ लगनी चाहिए। उसके लिए अगर मतलब मैं कमेटियों से भी गुजारिश करता हूँ कि वो एक मीटिंग करें और मीटिंग में एक बाज़ाब्ता तौर एप्लीकेशन हम आगे प्रोड्यूस करेंगे, जिसमें हम ये डिमांड करें कि जो ये नारबल वीर प्लान है इसको अपग्रेड किया जाए ताकि ओवरहेड 3-4 टैंकियाँ बने। फिर हमें मोटर लगाने की भी जरूरत नहीं है, ताकि वो पानी रिजर्व करके रखेंगे। किसी वक्त बिजली नहीं होती है, चलो इस साल अभी ये बर्फबारी नहीं हुई, किसी वक्त इस कश्मीर में ज्यादा बर्फबारी हो रही है, ये इलेक्ट्रिसिटी वगैरह ये सारा मुनक़ता हो जाता है। लिहाजा इन तमाम चीजों को मद्देनजर रखकर जब तक ने वीर प्लान अपग्रेड किया जाए, उसके साथ कुछ साल लग जाएंगे, तब तक नारबल वालों की जो ये ख्वाहिश है साफ पानी पीने की ये पूरी नहीं हो जाएगी। रही बात जो हमसे आगे ये गांव रहते हैं, चाहे काउसा हो, कितने भी गांव होंगे मैं आपके पास दोबारा आऊंगा। मैं आपके पास दोबारा आऊंगा। बुखारी साहब, मैं वन तो तुई सरकार का अमल फिल्ट्रेशन प्लांट्स में ड्यूटी सोन टैक्स माचस अकिस रपी अना तथ 50 पोस GST तो SST दिवान, या अगर सचन अकिस रपी अनो 50 पोस तथ टैक्स दिवान, तथ टैक्सस पे सरकारी मुलाजिमन तनख्वाह बना, तथ सु टैक्स सर्विस तौर मिलान, मगर सरकारी मुलाजिमन छना पता कहीं कि 2004 पे फिल्ट्रेशन प्लांट अत क्या पेश कन वसान, इमो सर्वे कोर्मुत कि आब सोर्स सोर्स क्या सोर्स मा खराब,
اتھے پہ آب دِوان یِمو چھُنہٕ پَنُن فرض تیٚلہِ پوٗرٕ پٲٹھۍ اَصٕل پٲٹھۍ انجام دیُتمُت کینٛہہ اَمہِ حوالہٕ گژھِ ہا تۄہہِ نِش زانُن. سعید صاحب تۄہہِ یہِ چیٖز منظوٗر صٲبس چھُس بہٕ اَمہِ خٲطرٕ شُکریہ کران زِ منظوٗر صٲبن ووٚن یِم ہسا باقٕے کمیٖٹی چھِ اَسہِ دیُت نہٕ وُنیُک تانۍ یِم زن اَسہِ بۄنہٕ ناربل باقٕے چھِ یِمو کوٚر نہٕ پاٹسِپیشن اَسہِ سۭتۍ کینٛہہ. منظوٗر صٲبنہِ خٲطرٕ وَنہٕ بہٕ یہِ کَتھ ضروٗری زِ اَسہِ چھَنہٕ یقیٖن مےٚ ووٚن آز کوٚر مےٚ ماجد صٲبن فون لگ بگ 2:30 بجہِ بٲگۍ دوٚپُن یِتھ پٲٹھۍ چھُ اَسہِ پلان اکھ بنومُت تہٕ مےٚ حظ کرے تِمو فون مگر بہٕ چھُس آوُر یِمن فٕرصت آز تُہۍ گٔژھِو تور. مےٚ کٔر پننہِ کمیٖٹی سۭتۍ کتھ بہٕ چھُس یِمن شانہٕ بہٕ شانہٕ پنٕنۍ تمام ممبران ہٮ۪تھ سۭتۍ انشاء اللہ ییٚمہِ ساتہٕ یِمن ضروٗرت آسہِ. روٗد مسلہٕ تُہُنٛد یہِ وَنُن زِ یِم ہسا اَسہِ مُلٲزِم چھِ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ سعید صٲب یہِ چیٖز آز برونٛٹھ 5-6 ؤری تِمن دۄہن اوس کول صٲب اَسہِ مےٚ ووٚن اوٚتانۍ تہِ کتھ سُہ اوس اَسہِ اَتہِ حظ بڈگام یِمن گٔے پرابلِم اکھ یِمو دوٚپ ییٚمہِ ساتہٕ پاور نِوان چھِ اَسہِ چھُ گژھان آب بنٛد چھِ صحیح کتھ بہٕ گوٚوُس راج باغ اوس یِمن ہیڈ آفِس مےٚ اوس ماسٹر بشیٖر احمد سۭتۍ جنت ٲسِن تٔمِس کٔرِنۍ پروردِگار غلام محمد صٲب غلام حسن میٖر صٲبُن رِلیٹِو پٮ۪ٹھ پورہ محمد رمضان بٹ صٲب لگ بگ ٲسۍ 15-16 نفر أسۍ گٔے کمباین سری نگر مےٚ ووٚن تِمن مےٚ دوٚپمَکھ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ اَتھ ییٚرِ پٮ۪ٹھٕ پاور نِوان چھِ تۄہہِ چھُو اَسہِ چھِ مین پرابلم اَسہِ دیٖتو جنریٹر مےٚ اَننو جنریٹر اور محمد مقبوٗل چھُ پٮ۪ٹھٕ پورہ تُہۍ ہیٚکِو تٔمِس ؤنِتھ یہِ یِم زن اَسہِ کوچِک چھِ فیاض صٲب اَتھ منٛز یِم سٔروِس کران تِمن چھےٚ یہِ پاے مےٚ دیٛانو پتہٕ یِمن تیٖل حظ پیٹرول بہٕ اوسُس یِمن پیٹرول 100 لیٖٹر دیٛانو مےٚ ایٹ اے ٹایم یِمن مےٚ دوٚپ ییٚمہِ ساتہٕ اَسہِ پاور کِہینۍ آسہِ آسان تُہۍ ٲسِو یہِ پیٹرول کران استعمال کیٛاہ آسیو کرُن مگر بدقٕسمتی چھِ اَسہِ یہِ چیٖز مےٚ چھُ پانہٕ اَتہِ گنٛدگی وٕچھمٕژ اَتھ ییٚتٮ۪تھ یہِ آب أسۍ فِلٹریشن گژھان چھُ یِتھ کٔنۍ بشیٖر احمد صٲبن تۄہہِ ووٚن پٔتمہِ وقتہٕ کٔر اَسہِ تحصیٖلدار صٲبس نِش اننٲے أسۍ یِم نادِ تمام مگر اَسہِ آو یِہوے چھِ اَسہِ نسا چھِنہٕ تیٖژ کیپیسٹی کینٛہہ وۄنۍ چھِ میون رِکویسٹ منظوٗر صٲبس تہِ تمام چاہے کاووٗ سا چھِ چک چھُ یارِ چھِ یِمن تمام برادرن زِ اَسہِ چھُ پٕلان اکھ پروگرام مےٚ وۄنۍ اوترٕ تہِ یہِ کتھ تُہنٛدِ وسادت تُہنٛدے چنلہِ سۭتۍ ییٚمہِ ساتہٕ محمد رمضان صٲبن مےٚ یہِ سوال کوٚر مےٚ دوٚپمَکھ اَسہِ ہسا یُس وٕنکیٚس آب وسان چھُ سری نگرٕ کِنۍ رٔنگِل آب یُس گژھان اوس اپ ٹُو پٹنس اوس گژھان اور اوس گژھان سُہ یہِ حظ یہِ مِرگنٛڈس اوس گژھان ژٔر واریاہن گامن اپ ٹُو سنگھ پورہ تِمو دیُت بارہمولہ والیو تِمن پنُن آب کیپیسٹی بڑے أسۍ گژھو کمباین أسۍ دِموکھ یِم برادر تہِ سۭتۍ سارے کمیٖٹی کرو یکجُت امہِ برونٛٹھ زِ أسۍ گژھو کٲنٛسہِ افسرس نِش أسۍ کرو کمباین اکھ میٖٹنگ اکھ یہِ تھاوو أسۍ ناربل وننا یِم کاووٗ صٲب وننا سٲری تمام میٖٹنگ اَسہِ 5-5-6 ممبر یِن تمام کمیٖٹین ہٕنٛدۍ أسۍ کرو کمباین اکھ میٖٹنگ اکھ أسۍ بناوو اکھ پرپوزل اکھ چوٗنکہِ أسۍ منٛگو یِمن رٔنگِل آب أسۍ دپوکھ اگر سا تۄہہِ کیپیسٹی وٕنکیٚس چھو تِکیازِ تُہۍ ٲسِو وٕچھان ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ سری نگرٕ پٮ۪ٹھ وسان چھُو بۄن کُن ژۄپٲرۍ رایٹ سایڈ تہٕ لیفٹ سایڈٕ یِم زن وٕنکیٚس گاڑِ چھِ چلان آسان تِم گاڑِ یِم زن دۄہس چھِ آسان 8-9 گاڑِ تِمو چھُ بنومُت کارخانہ یِہوے یہِ آب چھُ سانہِ خٲطرٕ چنہٕ خٲطرٕ یہِ چھُنہٕ یِم گاڑِ چھلنہٕ خٲطرٕ کینٛہہ روٗد مسلہٕ یِم اتھ مُلٲزِم چھِ کیٛاہ تِمن چھُنہ یہِ فرض سپدان عٲید چاہے سُہ AEE چھا سُہ JE چھا ان کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ آ کے دیکھیں کہ کہاں پہ مس یوز یہ پانی ہو رہا ہے جو ہمیں پینے کے لیے چاہیے تھا بہٕ چھُس یِمن گُزٲرِش کران تُہنٛدِ وسادت یِمن افسر صاحبان اَسہِ مہ کٔرِو تُہۍ مجبوٗر کانٛہہ ایجوکیشن کرنہٕ خٲطرٕ تِکیازِ مےٚ ووٚن اوترٕ تہِ وٕنکیٚس چھُ اکھ سُہ سیٖزن اکھ یُس أسۍ یژھان ٲسۍ کٲشُر یژھان اوس زِ وٕنکیٚس چھُ ٹوٗرِسٹ سیٖزن اَسہِ گٔژھۍ ٹوٗرِسٹ یور یِن ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں کہ آپ آ جاؤ بہٕ چھُس تُہنٛدِ وسادت ونان یِمن افسر صاحبان اگر آپ تنخواہ لیتے ہو حرام آپ مت کھاؤ آپ چیک کرو تُہۍ یِیِو اَسہِ سۭتۍ ییٚتٮ۪تھ تۄہہِ سانہِ برادٔری ہٕنٛز ضروٗرت چھِ سانہِ ہیلپٕچ ضروٗرت چھِ وی ول ہیلپ یوٗ ییٚتٮ۪تھ تۄہہِ یِم تہِ کمیٖٹی آسن چاہے چک پیٹٕچ کمیٖٹی آسہِ کاووٗسا کمیٖٹی آسہِ یارِ گٔریا کانٛہہ تہِ کمیٖٹی آسہِ ہم ان کے سانہ شانہ ساتھ ہوں گے تہٕ سۭتۍ چھُس بہٕ ویٖرِ پٮ۪ٹھ یِم اَسہِ مُلٲزِم چھِ تَتہِ چھُ آسان زیادٕ پہن AEE صٲب بِہِتھ تِمن کرٕ بہٕ تُہنٛزِ وسادت یہِ گُزٲرِش زِ تُہۍ کٔرِو حظ کٲم تُہۍ تھٲیِو اِمجیٹ اکھ میٖٹنگ اکھ یتھ منٛز تۄہہِ تمام کمیٖٹی حظ اور یِن أسۍ کرو کمباین اکھ میٖٹنگ
أسۍ وٕچھو سانہِ طرفہٕ تہِ کُس مدد آسہِ تۄہہِ ضروٗرت تہٕ وی ول ریڈی فار دیٹ. سعید صٲب. منظور صاحب بحثیت اخ شہری باعزت شہری تہ کرو تگدو ات صفائی کرنچ تہ کرو اخ عملی جام لوگو تہ ات مطلب صفائی کرنے خاطر تہ کرو واریاہ محنت باقی علاقہ تہ گئی متاثر مگر کیا تھی سمکھو تھی ونان 5 واٹر فلٹریشن پلانٹ ات نالے سکھناگس پہ یم تمیک افسران تھی سمکھوا تمن سی کرو تھی ات حوالہ کیا کرو کت تمن ونجو تھی کیا دلیل تھی کیا گندہ آب چنہ خاطر. بالکل اخ پرون سہ ناربل مگر ات اخ وجہ اخ اس تہ ات پرابلم یہ نن کی بہت پنن جوان ہند شکر گزار یمو اوتر ڈنڈ تل تو اس دریاب ست سلوپ دریاب مز کھلت اس سلوپ سہ کھٹکھٹوک یمو ڈنڈو ست دتی آواز آئی تتی ٹرچ. یہ آئے ہمارے لیے اور ہم مسلمانیت کا دعویٰ کرتے ہیں. میں نے آپ سے پہلے بھی کہا سر پہلے ہم کو انسان بننا پڑے گا پھر ہم کسی بھی ریلیجس کو فالو کر سکتے ہیں. جب تک ہم انسان نہیں بنیں گے ہم کسی بھی ریلیجس کو فالو نہیں کر سکتے. ہمیں یہ بات سمجھنی پڑے گی. پہلے ہم نے کچھ چیزوں تک دین محدود رکھا ہے باقی ہم نے بیچا باڑ میں. المیہ ہے ہمارے لیے کہ چھپ کر مٹی کے نیچے ٹرنچ بنے ہوئے تھے. کون سی نماز وہ پڑھیں گے؟ پھر ڈپارٹمنٹ کیا کر سکتا ہے اس میں؟ پانی تو چل رہا ہے مٹی کے نیچے ٹرنچ بنا ہے. اب کون دیکھے گا اس کو؟ جب ہمیں یہ خبر ملی اپنے سورسز سے تو ہم نے قدم اٹھایا. تو اس کے ساتھ ہمارے جوان جو وہ جڑے ہمارے ساتھ انہوں نے ڈنڈے ہاتھ میں لے کے ان کو کھٹکھٹایا اور جہاں پر آواز آئی ہم نے اس کو تہس نہس کیا. آپ نے دیکھے ہوں گے وہ ویڈیو آپ نے چلائے سر. ہم وہ ویڈیوز آپ نے چلائے آپ کے پاس ہوں گے. ہمیں کرنے کے اس وقت جو پیچھے ہوا اس کی طرف ہمیں جانے کی ضرورت ہی نہیں. اب ہمیں آنے والی جنریشن کو ہم دیں گے کیا وہ ہمیں دیکھنا ہے. پیچھے جو ہمارے ساتھ ہوا مگر اب ہمیں سوچنا ہے کہ جو آنے والی جنریشن ہے اس کے لیے ہم کیا کر رہے ہیں. ایک ایز اے ہیومن بینگ وہ سوچنے کی ضرورت ہے. اور یہ جو سکناگ ہے یہ ہماری لائف انشورنس ہے ہماری. اس کو بچانا ہم پر فرض عین ہے. کسی بھی صورت میں اس کو بچانا ہے. اگر یہ ختم ہوا آپ دیکھیے آپ بھی ٹنگمر کا پانی پیتے تھے کہ نہیں پیتے تھے؟ آپ کٹ گئے اس میں ہمارے تک آتا تھا ہم کٹ گئے اس میں. مازما تک آتا تھا وہ بھی کٹ گیا. اب ان کا رابطہ چونکہ کٹ چکا ہے کیونکہ ان کے پاس شاید انٹرنیٹ نہیں ہے پورا. ہمارے ساتھ بشیر صاحب جڑے ہوئے ہیں. ہاں جی بشیر صاحب جیسا انہوں نے فرمایا جو منظور صاحب فرما رہے تھے انہوں نے ایک صحیح سوال کیا کہ ہم آنے والی نسلوں کو کیا دے رہے ہیں. ہماری واٹر باڈیز ختم ہو رہی ہے ہمارے جنگلات کٹ رہے ہیں. اس حوالے سے اور کیونکہ پروگرام بھی ختم ہونے کو ہے آخر پہ آپ کی کیا میسج ہے؟ میری میسج یہ بزرگ ہوں یا نوجوان جو ہمارا یہ علاقہ ہے ناربل علاقہ ہمیں بھی ان کے ساتھ جڑنا چاہیے اور ان کے ساتھ شان بچانا کام کرنا چاہیے. کیونکہ اگر ہم اچھا کریں گے ڈو گڈ ہیو گڈ انشاءاللہ ہم اچھا ہی پائیں گے. لہذا ہم ان کے شکر گزار ہیں آپ کے بھی شکر گزار ہیں کہ آپ نے اس چینل کی مادھیم سے اس کی وساطت سے ہمیں یہاں اپنی رائے پیش کرنے کا موقع فراہم کیا. دیکھو انہوں نے ابھی بتایا کہ لوگوں نے آخر ملازم بھی وہ بھی ہم میں سے ہے نا
वो कितना देखेंगे? अगर चोरी छुपी कोई रात को मतलब ट्रंच बनाए, ऊपर से वो मिट्टी डाले, मुलाजिम को कौन सी आला कौन सा उसको हाथ में होता है कि वो उसको देख ले। लिहाजा हम एक सर्वे करेंगे, जब एक कमेटी मुश्तरका एक कमेटी का इंतखाब हो जाए, उसमें ये काबूसा वाले या यारिकुंड वाले जितने भी अफराद होंगे, अशखास होंगे, नारबल से भी 8-10 बंदे उनके साथ जुड़ेंगे, एक सर्वे करके जो जो घर इस गंदगी में मुलव्वस होगा उनको समझा कर 5-6 दिन का वक्त दिया जाए। इसके बाद अगर वो दोबारा वो गलती वहां पाई गई, उनके खिलाफ सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जानी चाहिए। ये भी एक तरीका है। अलबत्ता मैंने इससे पहले आपको अर्ज किया था कि हम जो यहाँ के डिपार्टमेंट्स हैं, खासकर ब्लॉक जो है ना, ये ब्लॉक वाले जो काम कर रहे हैं, जो कि जरूरत के मुताबिक अंदरूनी गांव से ये ड्रेनेज निकालते हैं, ये ड्रेनेज निकालते हैं, वो लोगों को उनकी जरूरत होती है बेशक, मगर आगे ये नहीं देखते हैं कि ये आखिर ये ड्रेन, ये लोगों का ये गंदा पानी ये कहाँ आगे कहाँ जाएगा। जाने के लिए, आगे जाने के लिए पहले सर्वे नहीं करते हैं कि हमें ये ड्रेन कहाँ से कहाँ तक बनानी चाहिए। आप उनके सामने ये मिसाल है, जिस सड़क से हजारों लोग दिन को गुजरते हैं, इस जो सोहर, चाहे जो हमारे पास में हम उसको सोहर बोलते हैं, चाहे नहर हो दरिया हो, उसको हम सोहर बोलते हैं। ये पानी हम पीने के लिए इस्तेमाल करते थे, और आज जब उधर नहर से वहाँ बाकी गाँव के लोग आते हैं, इनको श्रीनगर जाना होता है, वो अपने इस मतलब इस दाएं हाथ या बाएं हाथ को ऐसे मुंह में रखकर वो चलते हैं, इतनी बदबू आ रही है उधर से। उसे तो मतलब इस ब्लॉक की जो वहाँ ऑफिसर्स हैं या मुलाजिम है, ये उनकी गलती है कि जिन्होंने ये ड्रेनेज सिस्टम जो उन्होंने ये ऐसे बनाया, जिसको लोगों ने, हालांकि उन्होंने ये बारिश की पानी के लिए बनाया था ताकि उनको बारिश का पानी जमा ना हो जाए, मगर लोग खुद गर्ज हैं, लोगों को मतलब उनको दीन की तरफ कोई वो माइल ही नहीं है दीन की तरफ, ना वो सुनते हैं ना उस पर अमल करते। सुनते तो बहुत, बोलते तो सारे, मगर अमल नहीं करते हैं। उन्होंने वो अपने जो ट्रंचों का पानी है, गंदा पानी, उसी ड्रेन में लगाया, जोड़ के रखा है, नल के जोड़ के रखे हैं, वो सारा इस शहर में जमा हो जाता है, और यही वजह है कि उधर से बदबू आ रही है। लिहाजा लोगों पर भी जिम्मेदारी है कि वो अपने दीन को देखकर, कोई भी दीन गलत काम के मतलब इंसान को इजाजत नहीं देता है। लिहाजा हमारी तरफ से यही गुजारिश है। मैं अपने गाँव के, अपने घर के नौजवानों से गुजारिश करता हूँ, वो भी एक बाज़ाब्ता मुनज़्ज़म होकर उनके साथ जुड़ जाएं, और उसी तरह अपने इलाके में, आसपास के इलाके में सफाई करें, ताकि हमें खुदा भी खुश रहे और हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो भी खुश रहे। उसी में हमारी कामयाबी। जी जी जी। हमारे साथ बुखारी साहब जुड़े हैं, सईद परवेज हलाल बुखारी साहब। आखिर पे आपकी क्या मैसेज है सर इस हवाले से? मेन यह गुजारिश तमाम वसन वालन यथ एरियास मज रोजन वालन तिम करन अस वराई त कोशिश ये तिमन बासे ज कह इंसान गंदगी फहलावान या यह सोरे गर जमा गंदगी तरावान दरियावस पे, इन पज पान वन समझावन यह गलत। रोज मसल बे अक लट वन मंजूर सबन तो बशीर सबन सठे शुक्र गुजार। करो वारिया जल्द कनवे मंजूर सबस करो कम अवामी दरबार पान अत मज करो डिसाइड करो कम बाइन ये जरूरत नहर पे करो स्टार्ट ना वनकस ऑलरेडी पकानी ये सन जरूरत है करो कम बाइन क्या यह सिर्फ इहदे योत खतर कि खुदा खुश इंशाल्लाह तो रसूल खुश तो सत करो कन्वे अफसरन तुहद वसादत तिम कर इमजेट इन इरिगेशन क्या फ्लड कंट्रोल सब जावेद सब एग्जाम तिमन गो मे कर्म पतम वक्त गुजारिश इरिगेशन वालन
ذاتی طور یہ زن تمن آز پٹنہ تم اکثر بیوان مے وون تمن بار بار مے دوپک تُہۍ چھِو یِوان تم زٕ ترٛےٚ سۄ ہیٖل چھُو کڑان امہِ نارِ منٛز یِژٕ چھِ تُہنٛز کٲم تُہۍ چھِو نا باقٕے چیٖز وٕچھان اگر نٲرۍ مٔکٕرۍ نٲرۍ چھِ پیٚمٕتۍ تہٕ تیٚلہِ ڈیوٹی کیٛاہ چھُو تُہۍ دِوان تہٕ اِنشاء اللہ رحمان تُہنٛدِ وسعت تہٕ کرو أسۍ واریاہ اِمجیٹ اکھ میٖٹنٛگ اکھ کمباین سارنٕے کمیٖٹین سۭتۍ تہٕ یہِ کرو ڈِسایڈ یُس تہِ کُنہِ جایہِ اَسہِ کانٛہہ باسیو یہِ ہسا چھُنہٕ مانان کِہیٖنۍ سیوٚد کرو تٔمِس خلاف FIR لاج عصمت کیٛاہ چھِ کیٛازِ یُس زن لحاظ چھُ لحاظ گوٚو چھُکھ سُہ بوے میون چھِ گُزٲرِش تُہنٛدِ وسعت تمام بایَن چھُس بہٕ اکہِ لٹہِ بیٚیہِ گُزٲرِش کران زِ تِم ہسا کٔرِنۍ یہِ آب یُس اَسہِ چٮ۪نہٕ خٲطرٕ چھُ یِم کٔرِنۍ گنٛدٕ کِہیٖنۍ اتھ منٛز مہٕ ترٛٲیِن ؤکرار کِہیٖنۍ وٕنکیٚس چھِ أسۍ تِمن بڑٕ ادبن ونان پگاہ گٔژھۍ نہٕ مجبوٗر گژھٕنۍ أسۍ زِ تِمن خلاف یی کاروٲیی کرنہٕ بیٚیہِ اکہِ لٹہِ کرٕ بہٕ تُہُنٛد شُکریہ منظور صٲبُن تہِ شُکریہ تہٕ بشیر صٲبُن تہِ شُکریہ السلام علیکم منظور صاحب آپ کا آخر پہ کیا پیغام رہے گا پورے قوم کے لیے اور جو برلب دریا رہتے ہیں ان لوگوں کے لیے؟ پہلے میں معذرت چاہوں گا سر کہ میرا رابطہ منقطع ہوا، میں جو ہمارے ذی عزت جو یا شخصیات تھے ہمارے پروگرام میں ان کی بات نہیں سن سکتا، میں معافی چاہتا ہوں۔ تو میرا جو میسیج رہے گا گورنمنٹ سے بھی میری ایک میسیج رہے گی جو میں بار بار دہراؤں گا اور کہتا رہوں گا، انشاءاللہ مجھے امید ہے اللہ اس میں مجھے طاقت بھی دے گا اور یہ آواز آگے بھی پہنچے گی۔ ہم ایک پروگرام اس جموں کشمیر کے لیے رکھیں، گرین اینڈ کلین جموں کشمیر، یہ میری معتبانہ گزارش ہے گورنمنٹ آف جموں کشمیر سے کہ وہ یہ پروگرام کو اس کو وسعت اس کو تعاون دے تاکہ یہ آگے بڑھے۔ اور لوگوں سے میری گزارش یہی ہے، خدا را اب بھی جاگنے، اب بھی کچھ نہیں بگڑا، اب بھی جاگو اور یہ جو گندگی وغیرہ ایسی چیزوں میں ڈالتے ہو جو آپ کو اپنی ضرورت ہے، جس کی وجہ سے جس کو آپ استعمال کرتے ہو اسی کو گندا کرتے ہو، یہ ایک مہذب قوم کی نشانی نہیں ہے۔ میں ہاتھ جوڑ کر آپ کی چینل کے مادھیم سے ان لوگوں سے گزارش کرتا ہوں، ہمیں مجبور مت کیجئے کہ ہم آپ کے خلاف سخت سے سخت ایکشن لیں، یہ ہمارے مذہب میں بھی ٹھیک نہیں ہے اور ہمارے سماج بھی اس کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم کسی کے خلاف کوئی سخت ایکشن لیں۔ اور پھر سے میں یہی گزارش کروں گا، محض خدا را جاگ جاؤ اور مت کرو ایسی حرکتیں جس سے سماج کو تکلیف ہو۔ باقی شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ جیسے منظور صاحب فرما رہے تھے کہ ہمیں گرین اینڈ کلین ایٹماسفیئر، گرین اینڈ کلین کشمیر بنانے کی ضرورت ہے، اور انہوں نے بستہ گزارش کی، ہینڈ فولڈ ریکویسٹ کی عوام سے کہ گندگی مت ڈالیے، کیونکہ یہ اخلاقی بھی غلط ہے اور سماجی طور بھی غلط ہے اور مذہبی طور بھی غلط ہے۔ ہمیں ہر فرد کو ریسپانسبلٹی ہے کہ وہ اپنے ماحول کو صاف رکھے، ارد گرد صاف رکھے اور گندگی ہمارے آبی ذخائر میں مت ڈالیں۔ اگر کوئی یہ کرتے ہوئے پکڑا گیا تو اس کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی، وہ جیل جائے گا، اسے 2-3 سال جیل میں گزارنے پڑیں گے۔ یہ کلیئر ہماری طرف سے انٹیمیشن ہے۔ میں تمام صاحبان کا شکر گزار ہوں جنہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ لمحات ہمارے چینل کو بھی دیے ہیں، جن میں خاص طور پر ہمارے بشیر احمد شیخ صاحب ہیں، سعید پرویز ہلال صاحب ہیں اور منظور احمد ڈار صاحب ہیں۔ ہم ان کے تہہ دل سے شکر گزار ہیں کہ یہ وقتاً فوقتاً عملی کام بھی کرتے ہیں، قدمی، سخنی اور درہمی ہر طرف سے ہمارے ماحول کو بچانے کی کوشش بھی کرتے ہیں اور عملی کام بھی کرتے ہیں۔ انشاءاللہ پھر کسی پروگرام میں آپ کے ساتھ سامنے روبرو ہوں گے، تب تک کے لیے